बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। मुल्क में फिर से एक और हलचल, जिस तरह से पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की बात की जाती है, हमने मार्का मारा है बिल्कुल बॉर्डर्स पे, और अभी तक वो मार्का हमारे हाथ में है फतह के तौर पे कि मुल्क की फतह और सलामती के लिए जो कुछ किया गया, जिसका इमेज बेटर करने के लिए किया गया, वो अपनी जगह मौजूद है। लेकिन साथ साथ जब तक मुल्क के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ना हो, चीजें बेहतर नहीं हो सकती। बाज़गश्त है कि एक और दफा मुल्क में इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे से मिलने को जा रही हैं, और क्या ये मामला ठीक हैं? क्या वाकई ही कोई ऐसा इम्कान सामने नजर आ रहा है कि पीटीआई के मुज़ाकरात होंगे और पॉलिटिकल पार्टी से होंगे? जिस तरह से फैसला साज ये कह चुके हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज आपस में ही मुज़ाकरात कर सकती हैं, उनका हमसे कोई ताल्लुक नहीं है। तो इस सूरत हाल में कौन पहल करेगा, मौज़ूआत पे बात करते हैं। मेरे साथ इसको मौजूद हैं यासीन आज़ाद साहब, आपका ताल्लुक PMLN से है। सर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। जी जी, थैंक यू वेरी मच। यासीन आज़ाद साहब, अगर आप अपने दौर से देखते हैं, जिस तरह से पीटीआई का रवैया पहले भी रहा है, आपकी पार्टी की तरफ से भी एक खिंचाव की कैफियत रही है, आप क्या समझते हैं कि क्या कोई मुमकिना मुज़ाकरात मुमकिन हैं? देखें, जहाँ तक मुज़ाकरात का ताल्लुक है, अगर हर पार्टी सिंसियरली मुज़ाकरात करने चाहे तो कोई रुकावट नहीं होती। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि मुज़ाकरात का आगाज़ कौन करेगा। मुज़ाकरात का आगाज़ आपको पता है कि कुछ अर्सा पहले हुकूमत ने पीटीआई को ऑफर की कि मुज़ाकरात के लिए तैयार है, लेकिन पीटीआई की तरफ से जवाब न आया। एक जो मसला मेरी समझ में नहीं आता कि क्या पाकिस्तान के सियासतदानों को किसी प्रॉपर्टी का झगड़ा तो उनका है नहीं है। सियासी नुक्ता नज़र के मुताबिक हर सियासी जमात की ये जिम्मेदारी है कि वो मुल्क के मामला को बेहतर बनाने के लिए अपना रोल प्ले कर रहे हैं। बदकिस्मती इस मुल्क की ये है कि जो लोग हमारे पार्लियामेंटेरियन इलेक्ट होकर पार्लियामेंट के अंदर जाते हैं, उनके दरमियान जो झगड़े हैं या जो उनके दरमियान तनाव है, वही ख़त्म होने का नाम नहीं लेता। मेरा अपना ज़ाती मौक़िफ़ ये है कि पार्लियामेंट को इलेक्ट करके पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम इसलिए भेजते हैं कि वो वहाँ जाएं और मुल्क के लिए कानून साजी करें। हमारे यहाँ पे कानून साजी की तो बात कलामी की माजरत, लेकिन अगर एक पार्टी उसको इलेक्टेड गवर्नमेंट समझती ही नहीं है तो फिर मुज़ाकरात कैसे आगे बढ़ सकते हैं? यही बात मैं कह रहा हूँ, उसी बात पे मैं आ रहा था। अब जब वक्तन फवक्तन कई दफ़ा इस बात की ऑफर दी गई कि आए बैठे और मुज़ाकरात करें, तो किसकी तरफ से ना हो रही है? हुकूमत की तरफ से ना हो रही है या पीटीआई की तरफ से हो रही है? अब इससे पहले आपने देखा होगा जब भी बात स्टार्ट की गई तो पीटीआई की सबसे बड़ी मजबूरी मेरे नज़दीक ये है कि पीटीआई के अंदर जो हमारे वकील भाई हैं, जो इस वक्त पार्टी को तकरीबन लीड कर रहे हैं, वो तो मुज़ाकरात के हामी होते हैं, लेकिन जब वो जाके बानी पीटीआई से जेल के अंदर मुलाकात करते हैं तो उन्होंने जो स्कीम बनाई होती है वही ख़त्म कर देते हैं बानी पीटीआई। मैं इसके मिसाल इस तरह से देता हूँ कि आप देख लें कि जब 26वीं अमेंडमेंट का मामला आया और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने एतराज़ किया, और उसका कहना यह था कि तमाम सियासी जमातें कानून साजी के अंदर शामिल होनी चाहिए, तो पीटीआई की भी एक टीम मौलाना फजलुर रहमान के साथ गई। उन्होंने बैठ के एक मुसद्दा तैयार किया मुतफ़िक़ा तौर पर, लेकिन उसमें कंडीशन ये थी कि सब्जेक्ट टू दी अप्रूवल बाई बानी पीटीआई। वो पूरी की पूरी टीम पीटीआई की जो थी मौलाना फजलुर रहमान के लोगों के साथ बैठी। उन्होंने 26वीं अमेंडमेंट में कई जो है ना अमेंडमेंट सजेस्ट की, जिसको मौलाना ने भी यस किया। लेकिन जब पीटीआई के लोग बानी पीटीआई से मिलने के लिए जेल में गए तो उन्होंने अपने लोगों को मना कर दिया कि आप इसमें शरीक नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब एक टीम लीगल टीम बैठ गई और एक दूसरी जमात से मिलकर आपने मुतफ़िक़ा तौर पर फैसला कर लिया कि ये अमेंडमेंट होनी चाहिए, तो फर्द वाहिद ने उसको रिजेक्ट कर दिया जेल के अंदर होते हुए, और पीटीआई के वो लोग जो उस टीम के अंदर शामिल थे वो भी परेशान होकर पीछे हट गए। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या हमारी पार्टियां इतनी ताकतवर हैं कि अपने पार्टी लीडर के मर्जी के बगैर कोई कानून साजी नहीं कर सकते? अच्छा यासीन आज़ाद साहब, क्या हम ये समझें कि ये जो फैसला है ये वाकई फर्द वाहिद का फैसला होता है, या आपको पीछे लगता है कि और बहुत सारे लोग हैं जो ये फैसला करते हैं?
किस का, कानून साजी का? नहीं सर, मैं बानी पीटीआई के हवाले से बात कर रही हूँ। ठीक है, बानी पीटीआई को मैं मैडम 99 से इमरान खान साहब को जानता हूँ। मैं पहला आदमी था उस वक्त, कराची बार का प्रेसिडेंट था। मैंने उनको इनवाइट किया और बार से उन्होंने एड्रेस किया। बानी पीटीआई का जो प्रॉब्लम उस वक्त 99 में मुझे नजर आया वो ये था कि वो अनापसंद आदमी हैं, अपनी मर्जी के बगैर किसी दूसरे के मशवरे को या दूसरे की एडवाइस को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। अगर वो किसी दूसरे की एडवाइस को एक्सेप्ट करते तो पंजाब गवर्नमेंट को कभी डिसॉल्व नहीं करते, के की गवर्नमेंट को कभी डिसॉल्व नहीं करते। वो ये उनकी मर्जी पे है, जो वो चाहें वो ही मानेंगे, इसके अलावा पार्टी का कोई आदमी इनकार नहीं कर सकता। तो फिर नेगोशिएशन किससे की जाए? क्या बानी पीटीआई के साथ जेल में जाके मुलाकात हो सकती है, या बानी पीटीआई अपने कुछ लोगों को नामजद करे ना टेबल टॉक के लिए, टेबल टॉक करके जब वो किसी नतीजे पर पहुंचे तो फाइनल अप्रूवल के लिए चले जाए ना वहाँ, तो वो करने के लिए तैयार नहीं है। पीटीआई के अंदर तो 10 लीडर हैं, हर आदमी लीडर बना हुआ है और हर आदमी अपनी मर्जी करता है। इमरान खान साहब की जो बहनें हैं वो कुछ कहती हैं, हमारे वकील भाई जो पार्टी के अंदर लीडर बने हुए हैं वो कुछ कहते हैं, दूसरे पार्टी लीडर कुछ कहते हैं, और अमीन गंडापुर का तो इमरान खान की तरह पता ही नहीं चलता कि वो क्या चाहते हैं। और उसके बाद जब किसी सूबे का चीफ मिनिस्टर ये कह दे कि मैं मरकज पे हमला करने के लिए तैयार हूँ, तो फिर उस फेडरेशन का क्या हाल होगा जिसमें एक सूबे का चीफ मिनिस्टर दूसरे मरकजी गवर्नमेंट को कहे कि मैं आप पे हमला करने के लिए तैयार हूँ, तो फिर बाकी बचता क्या है? मैंने कई दफा आपके प्रोग्राम आप कानूनी तौर पे चीजों को समझते हैं। अगर किसी को पॉलिटिकली, पूरी, मैं सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं कर रही, पूरी दुनिया में अगर किसी को पॉलिटिकली कैद किया भी जाता है, इल्ज़ामात होते हैं, इल्ज़ामात ख़त्म होते हैं, तो बहुत भी 2 साल 18 महीने 15 महीने का सिलसिला होता है। आप खुद क्या समझते हैं कि क्या एक शख्स जिसको निगोशिएशन की बात की जा रही है वो बिना जेल से बाहर आए हुए उसकी पार्टी या वो खुद कंप्रोमाइज कर सकता है? देखें, यहाँ फिर वही बात आ गई, आपने खुद ही मेरी बात को जो है ना उसकी तस्दीक कर दी। इसका मतलब है पार्टी के अंदर कॉम्प्रोमाइज का इख्तियार सिर्फ इमरान खान के लिए है, और इमरान खान जब तक जेल से बाहर नहीं होंगे मुज़ाकरात नहीं हो सकते। क्या मियां नवाज शरीफ को उम्र कैद की सजा मुशर्रफ के दौर में नहीं हुई? क्या वो 15 महीने जेल के अंदर नहीं रहा? उसने तो सजा काटी है। पर आपको पता है उनको बाद में जनरल परवेज मुशर्रफ ने कहा कि जो लाइफ इम्प्रिजनमेंट इनको दी गई है इसको खत्म करके डेथ सेंटेंस में कन्वर्ट कर दिया जाए। वली खान को मैंने जिंदगी भर जेल में देखा, लेकिन कभी भी उन्होंने असूलों पे कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, लेकिन नेगोशिएशन को उन्होंने कभी नहीं छोड़ा। आप जो आपका ये जो कहना कि बानी पीटीआई जब तक बाहर नहीं आएंगे उस वक्त तक मुज़ाकरात नहीं होंगे, मैं इस बात से एग्री नहीं करता। इसका मतलब है बानी पीटीआई के अलावा पीटीआई के अंदर कोई लीडर नहीं है, किसी को लीडरशिप का राइट नहीं दिया जा रहा, वरना पार्टी के लोग जो होते हैं जेल के अंदर भी लेकर मुज़ाकरात करते हैं। एक ज़माने में आपको याद होगा कि नवाज़ नसरुल्लाह साहब होते थे, और जब भी अपोजिशन पार्टियों के दरमियान इख्तिलाफ राय होते थे तो वो बीच में आते थे और अपना एक रोल प्ले करते थे। पीटीआई के लिए महमूद खान इख्तिजाई शुरू में आए, वो पीटीआई की तरफ से मामला को आगे लेके चलने पर चाहते थे, लेकिन इमरान खान ने उनको भी मना कर दिया। महमूद खान इख्तिजाई एक ऐसा बंदा था जो शायद हुकूमत के लिए भी और मुस्लिम लीग नून के लिए भी काबिल कबूल था, लेकिन उस बेचारे को भी जीरो कर दिया गया। तो मैं इस फार्मूले से तो बिल्कुल एग्री नहीं करता कि बानी पीटीआई जब तक बाहर नहीं आते उस वक्त मुज़ाकरात नहीं हो सकते। इससे पहले भी लोगों ने जेल देखी है, जरदारी साहब ने तो 11 साल जेल देखी है, कौन कहते हैं कि नहीं देखी, और नवाज शरीफ ने तो कई दफा जेल देखी है। तो ये चीजें जो होती हैं, सियासतदान जब होते हैं तो वो जेल देखते हैं, और मैं कहता हूँ जिस किस्म की जेल के अंदर इमरान खान को छोड़ते हैं, माजी में किसी लीडर को नहीं मिली। ये वही इमरान खान है जिसने अमेरिका में जलसे में खड़ा होकर कहा था कि मैं जाऊंगा, मैं नवाज शरीफ का एसी बंद कर दूंगा, फिर मैं देखता हूँ ये कैसे सियासत करता है। अब माजी को क्यों भूल जाते हैं? अगर हम डिस्कशन करते हैं तो तमाम चीजों को हमें कंसिडर करना चाहिए, तो हम क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे। तो मेरी आपके प्रोग्राम के हवाले से सिर्फ एक अपील है कि बानी पीटीआई से भी मैं अपील करता हूँ कि अगर वो चाहते हैं कि मुज़ाकरात आगे बढ़ें तो पहले अपने एतमाद के लोगों की एक टीम जेल के अंदर से बनाएं, कंडीशन ये लगा दें कि वो मुज़ाकरात करें,
پر اگر ٹیم کسی دیکھیں پرائم منسٹر بھی ایک دم مذاکرات سے نہیں آئے گا، وہ بھی کوئی ٹیم بنا کے بھیجے گا، آپس میں مذاکرات کریں. اگر دونوں فریق کسی فارمولے پہ چاہتے ہیں کہ پھر فائنل اپروول کے لیے وہ کمیٹی اختیار دے کہ آپ پرائم منسٹر اور عمران خان کے درمیان ملاقات ہونی چاہیے. پہلے راستہ صاف کیا جاتا ہے، ڈسپیوٹ کو ختم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور کمپرومائز کا جو طریقہ کار بھی ہے کہ بڑے اس بات کے دو پرسیپشنز نکلتے ہیں سر. میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی، ایک پرسیپشن وہ ہے جو آپ دے رہے ہیں، اور آئی نو دیٹ ویری ویل کہ آپ ہمیشہ پارٹی ہیڈ اتار کے بات کرتے ہیں جو ایک سیاستدان کو کرنی چاہیے. میں اس کو بہت اپریشیٹ بھی کرتی ہوں، لیکن ساتھ ساتھ ایک رد عمل عوام کی طرف سے آتا ہے جو کہ اپنے لیڈر سے محبت کرتی ہے، چاہے وہ عمران خان صاحب کے فالوورز ہوں، چاہے وہ نواز شریف صاحب کے فالوورز ہوں. ان فالوورز کو کیسے سمجھایا جائے کہ کہیں لچک نہیں ہے جس کی وجہ سے مسائل ہو رہے ہیں؟ دیکھیں، کیا ذوالفقار علی بھٹو کے فالوور نہیں تھے؟ کیا ان کے چاہنے والے نہیں تھے؟ اور جب ان کو سزا دی تو کتنے لوگ روڈوں پہ آئے ہیں؟ اور آج جو بار بار عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں سائے کی کال دوں گا، کال دے کے تو دیکھ لیں، ان کو پتہ چلے گا کہ آپ کہاں کھڑے ہیں اور وہاں وہ کہاں کھڑے ہیں. بھٹو سے تو پاپولر لیڈر میں عمران خان کو نہیں سمجھتا. اور اگر بھٹو صاحب کو جب سزائے موت ہوئی ہے تو کتنے لوگ روڈوں پہ آئے تھے؟ آپ نے دیکھا تھا کسی کو روڈ پہ آتے ہوئے؟ بھٹو تو ہیرو تھا اس قسم کا. تاشقند میں جو انہوں نے ایگریمنٹ میں کاغذ وغیرہ پڑھ کے آئے تھے، لوگ ان کی پوجا کرتے ہیں. اور وہ پیپلز پارٹی کے قائد ذوالفقار علی بھٹو ہوں یا محترمہ بے نظیر ہو، آج بھی لوگ ان کے سر وہ ایک سینیریو آپ نہیں سمجھتے کہ بہت ڈفرینٹ سینیریو تھا وہ دور میں؟ اس دور کے ڈکٹیٹرز کے حوالے سے سینیریو ڈفرینٹ تھا. اس وقت سوشل میڈیا نہیں تھا، اب سوشل میڈیا موجود ہے، اب لوگوں کا خوف تھوڑا کم ہو چکا ہے اس پہلے کے لحاظ سے. میڈم ایک بات میں بتاؤں، میں اپنے ایکسپیرینس کی بنا پر بات کر رہا ہوں. ایک دفعہ آپ دیکھیں کتنی پبلک آپ کے لیے نہیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا. اور اس بات کا اندازہ تو بخوبی عمران خان صاحب کو بھی ہے کہ آپ نے اگر کال پہلے اور ہوئی ہے کے بعد جو حکومت ہے یا ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ دونوں مضبوط ہوئی ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کو جتنا برا بھلا ہمارے لوگ کہتے تھے آج نہیں کہہ رہے ہیں. بس بدلی ہوتے ہوئے ٹائم نہیں لگتا. میں نے پی این اے کی موومنٹ دیکھی ہے، لوگوں نے سینے پہ گولیاں کھائی ہیں. اتنی بڑی موومنٹ میں نے آج دن تک پاکستان میں نہیں دیکھی. نظام مصطفیٰ کے نام پہ لوگ پول کے اوپر چڑھتے تھے، کہتے تھے ہمارے سینے پہ گولی مار دو. تو یہ پاکستانی قوم کے لیے کہنا کہ لگاتار وہ کسی سے پیار اور محبت کریں گے، میں اسے اگری نہیں کرتا. شہر میں رہتے ہوئے یہاں ایک علماء پاکستان پھر ایم کیو ایم آئی صاحب حسین تھا، کراچی شہر میں شرح پر نہیں مارتا تھا. آج وہ ایم کیو ایم کہاں کھڑی ہے؟ تو میں ان چیزوں سے ایگری نہیں کرتا کہ آدمی چاہتی ہے تو پتہ نہیں کون سے انقلاب آ جائے گا. پاکستانی قوم سے انصاف کی توقع کرنا میرے نزدیک مناسب نہیں ہے. پی این اے کی موومنٹ کے بعد میرا اپنا تجربہ یہ ہے کہ جو بھی ایک پارٹی ہے لبیک والے، انہوں نے جب جلوس نکالے انہوں نے سینے پہ گولیاں کھائی. عمران خان کا دور تھا نا، تو ان کے سینے پہ گولیاں کس نے برسائی؟ عمران خان نے برسائی تھی. لبیک والوں کا بھی ایک مقام تھا، آج وہ لبیک والے بھی زیرو ہو رہے ہیں. تو میں ان چیزوں سے ایگری نہیں کرتا. یہ آدمی بہت پاپولر ہے، جب تک یہ بعد نہیں نکلے گا مذاکرات نہیں ہوں گے، میں سے ایگری نہیں کرتا. بات ٹھیک ہے، لیکن ابھی جو مخصوص نشستوں والا معاملہ ہوا ہے، اس کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پولیٹکس سینیریو کس حد تک چینج ہوا ہے؟ اگر میں صرف مخصوص نشستوں والے فیصلے کی بات کروں تو نہیں، میں سوال سمجھا نہیں آپ کا پوری طرح. سر مخصوص نشستوں کے بعد جو ہے کس حد تک آپ سمجھتے ہیں کہ اسمبلی فلور میں کون سی پارٹی اسٹرانگ ہوتی ہوئی آپ کو نظر آ رہی ہے اور مذاکرات کی طرف اگر بڑھ رہے ہیں تو اس کی کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں، جہاں تک
یاسین آزاد صاحب سے رابطہ ہمارا منقطع ہو گیا ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ لچک آنی چاہیے اور سیاست اسی کا نام ہے کہ بعض اوقات کمپرومائزنگ فیصلے کرنا ضروری ہوتے ہیں. کس حد تک ضروری ہوتے ہیں یہ بھی بات کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد آپ کا سامنے حاضر ہے. ایک طرف پی ٹی آئی کے لچکدار رویے پہ سوال اٹھتا ہے تو دوسری طرف کے پی میں ان ہاؤس تبدیلی کی باتیں ہو رہی ہیں. کیا واقعی کوئی تبدیلی ممکنہ سامنے آئے گی یا یہ صرف افواہیں؟ بات کرتے کچھ عارف عباسی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. آپ کا تعلق پی ٹی آئی سے. سر پروگرام میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں. عارف عباسی صاحب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی آواز بہت ویک ہے آپ کی. ویک آ رہی ہے آواز. چلیں ایم سی آر سے اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سر آپ اب مجھے سن سکتے ہیں؟ جی ہیلو. جی ہلو. جی آواز بہت ویک آ رہی ہے. ٹھیک ہے سر اب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ اب ٹھیک ہے. اب ٹھیک ہے. اوکے سر. سر ان ہاؤس تبدیلی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے پی ٹی آئی کی. کیا خبریں ہیں؟ کیا افواہیں ہیں؟ یہ اتنی بات جو آ رہی ہے کیا وفاق سے کوئی خطرہ ہے پی ٹی آئی کے پی کے حکومت کو، یا آپ سمجھتے ہیں کہ جناب اندرونی طور پہ کوئی سازش ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. اصل میں یہ جو ان ہاؤس تبدیلی کی افواہیں ہیں یہ وہ لوگ پھیلا رہے ہیں جن کا کسی طرح بھی کے پی کے میں بس نہیں چل رہا. کے پی کے میں 2/3 سے زیادہ میجارٹی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، اور اس کے علاوہ باقی جو وہاں جو جس طرح کی الحمدللہ پچھلے 12-13 سالوں میں خدمت کی ہے صوبے کی، تو صوبے کے عوام کے ساتھ لڑائی لڑنا کسی کے بس کی بات نہیں ہے. این ہاؤس تبدیلی نہیں. جب تک عمران خان کا اعتماد حاصل ہے وزیر اعلیٰ امین گنڈاپور کو، تو کسی قسم کی کوئی فی الحال ایسی چیز نہیں ہے جو زیر غور ہو. ہاں جب کبھی پارٹی نے مناسب سمجھا اور خان صاحب کو حکوم ہوا تو چونکہ ہمارے پاس مور دین 80% میجارٹی ہے وہاں پہ، تو تبدیلی ہو بھی سکتی ہے، جمہوریت کا حصہ ہے، لیکن فی الحال ایسی کوئی بات نہیں. سر لیکن ایک بات تو عام پبلک دیکھتی ہے، ہم بھی دیکھ رہے ہیں اس کو، جب ہم اس کا تجزیہ کرتے ہیں تو کہیں نہ کہیں اختلاف رائے تو موجود ہے اور بڑی اسٹرانگ اختلاف رائے ہے. ایک تو پارٹی کے اندر بات رہتی ہے، آپ کی پارٹی کی بات باہر بھی نکلتی ہے. علیمہ خان صاحبہ کا الگ پوائنٹ آف ویو سامنے آتا ہے، امین علی گنڈاپور کا الگ پوائنٹ آف ویو سامنے آتا ہے. کیا کہیں گے اس پہ؟ نہیں دیکھیں، اب ہمارے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ ایک بہت ساری قوتیں جو کہ تحریک انصاف کے منشور سے، تحریک انصاف کے قائد سے خائف ہیں، تو وہ کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتی جس میں اس قسم کی افواہیں پھیلائیں یا کوشش کریں کہ کسی نہ کسی طرح پی ٹی آئی کو بدنام کیا جائے یا کمزور کیا جائے. پچھلے 3 سال میں تو ایسا ممکن نہیں ہوا. تو ہمیں سمجھ ہے کہ کہاں سے کیا کچھ ہو رہا ہے، لیکن دیکھیں پاکستان تحریک انصاف عمران خان کا نام ہے اور لوگ عمران خان کے ساتھ ہیں. یہاں شخصیت پرستی یا انڈیویجول جو لوگ ذاتی حیثیت میں ووٹ بینک رکھتے ہیں اس کا کوئی کنسپٹ پی ٹی آئی میں نہیں ہے. پی ٹی آئی کا 100% ووٹر جو ہے عمران خان کے ساتھ ہے، اور اس وجہ سے کسی قسم کا کوئی اختلاف اگر کہیں چھوٹا موٹا ہے بھی تو میٹر نہیں کرتا، کیونکہ لوگ بادر نہیں کرتے. لوگ کسی شخصیت کو سوائے عمران خان کے کوئی اہمیت نہیں دیتے. سر کیا اسٹریٹجی آگے پارٹی کی دیکھ رہے ہیں؟ آپ لوگ احتجاج کی طرف جائیں گے، مذاکرات کی طرف جائیں گے؟ کیونکہ ابھی جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون بڑی شدت سے یہ چاہتی ہے کہ آپ کے ساتھ مذاکرات ہوں، لیکن آپ کی پارٹی کی طرف سے موقف ہمیشہ نہ کا آتا ہے. کیا کہیں گے؟ نہیں دیکھیں، مذاکرات سے کبھی کوئی انکار نہیں کر سکتا. مذاکرات جمہوریت کا حصہ ہیں اور بات چیت سے ہی سارے مسائل حل ہوتے ہیں، لیکن بات چیت ان کے ساتھ کی جاتی ہے جن کے پاس بات چیت کے بعد رزلٹ پہ امپلیمنٹیشن کی پاور ہو. آپ ہمیشہ بات جب کرتے ہیں تو مخالف کو یا جو آپ کا اوپوننٹ ہے جس سے بات دیکھ لیتے ہیں کہ اس کی حیثیت کیا ہے نظام میں، پبلک میں، پاور میں. تو ایسے لوگوں کے ساتھ بات چیت کر کے وقت کا ضیاع ہے کہ جو فیصلے نہ کر پائیں اور صرف ٹائم گزاری کے لیے بات چیت کریں. تو ہمیں ایسی بات چیت میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے جس کا کوئی لیکن رزلٹ عارف عباسی صاحب فیصلہ تو دو طرف سے نہیں کر پا رہے. آپ اپنے قائد کے بغیر فیصلہ نہیں کرتے، اور دوسرا جو آپ فیصلہ سازوں کی بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں جی پولیٹیکل پارٹیز اس وقت جو گورنمنٹ میں ہیں، کھل کے ہم کہیں تو آپ کہتے ہیں کہ جی وہ فیصلہ سازوں کے بغیر بات نہیں کر سکتے. تو سر فیصلہ سازوں نے تو کہا ہے کہ ہم ان معاملات میں نہیں پڑ رہے. دوسری طرف آپ یہ کہتے ہیں آپ کی پارٹی میں
सिर्फ एक वन मैन शो है, और मैं भी आपकी बात से अग्री इस हद तक करती हूँ कि करिश्मा है उनकी शख्सियत में, वो पार्टी से हट के एक मसला है, लेकिन कहीं ना कहीं लचक तो लानी पड़ती है, क्या कहेंगे? नहीं, हम बिल्कुल लचक पे यकीन रखते हैं। हम इस बात पे यकीन रखते हैं कि ये 25 करोड़ लोगों का मुल्क है, एक एटमी कुव्वत है, और फिर जोग्राफियाई हैसियत से इंटरनेशनली जो हमारी हैसियत है उस पर हमें जिम्मेदारी का मुजाहरा हर सतह पे, हर लेवल पे, हर किसी को करना है, हर ताकत को करना है। लेकिन बात फिर वही है कि हमारी तो फैसला साजी बिल्कुल ज़ाहिर है। हम तो इमरान खान को बिल्कुल इसको नहीं छुपाएंगे, जो भी फैसला करेंगे वो इमरान खान करेंगे। हाँ, दूसरी तरफ से ये है कि अभी तक पिछले 3 सालों में सवाए ज़बानी जमा खर्च, बेमाना कुव्वत के, रियासती कुव्वत के इस्तेमाल के, या फिर झूठ बोलने के मुखालिफ जितनी भी सियासी जमातें इस टाइम इक़्तिदार में है, उनकी तरफ से कोई हमें अच्छाई की कोई खबर नहीं मिली। हमेशा उन्होंने धोखा दिया है, फ्रॉड किया है, कोशिश की है कि पार्टी को तोड़ा जाए, पार्टी के लोगों को तोड़ा जाए, पार्टी को डिमोरल किया जाए, वर्कर के साथ जुल्म और सितम करके वर्कर से पार्टी छुड़ाई जाए। तो इस किस्म के हालात में आप ऐसी हुकूमत के साथ क्या बात करें? लेकिन सर, जहां पावर गेम की बात कर रहे हैं, अभी आप ही ने कहा कि एक पावर गेम दिखाया जाता है, तो स्ट्रीट पावर तो आपने भी गलत तरीके से इस्तेमाल करने की कोशिश की है। आप समझते हैं कि वो मामला ठीक था? क्या आप समझते हैं कि 24-25 नवंबर वाला फैसला आपका ठीक था? वो भी तो आपने पावर दिखाई थी, क्योंकि आपको भी ये बात का अंदाजा है कि आम लोग आपके साथ कितने हैं। बिल्कुल भी नहीं जी, हमने पावर दिखाई। बिल्कुल गैर मुसल्लह लोग थे, मासूम लोग थे, अपने आईनी हक के प्रोटेस्ट का इस्तेमाल कर रहे थे। किसी शख्स से कोई असला नहीं बरामद हुआ, किसी स्टेज पे कोई सरकारी एहलकार जख्मी नहीं हुआ, कोई वायलेंस प्रोटेस्टर की तरफ से नहीं हुई। जो भी वायलेंस हुई है मौजूदा हुक्मरानों की तरफ से हुई है। हमारी कभी भी कहीं भी, आप पिछली हमारी 25-26 साल की तारीख है, हमारे हमेशा सिविलाइज तरीके से जो हमें आइन ने हक दिया है हम वो हक इस्तेमाल करते हैं। कभी भी हमारे साथ बड़े बड़े मुजालिम हुए हैं, लेकिन कभी भी हमारा वर्कर आगे से उस तरह उसने रिएक्ट नहीं किया कि वो वायलेंस करे या रियासत की अथॉरिटी को चैलेंज करे। अच्छा सर, एक तरफ हम पॉलिटिकल सिनेरियो की बात करते हैं, दूसरी तरफ जियो पॉलिटिक्स की बात करते हैं। सबको पता है कि इस वक्त जियो पॉलिटिक्स में पाकिस्तान इस वक्त सेंटर बना हुआ है, सबकी नज़रें मरकूज हैं इस पे, पाकिस्तान पे, चाहे वो ईरान वॉर हो, चाहे अभी पाकिस्तान के साथ खुद एक तनाज़ा चल रहा है जिसपे एक महाज पे लड़ा जा रहा है, चाहे वो खारजा पॉलिसीज़ को देखने के हवाले से हो। इन हालात में क्या आपकी लीडर का कोई बयान आता है कि चलें जनाब, हम थोड़ा बहुत कंप्रोमाइजिंग सिचुएशन में जाके आगे जा सकते हैं, क्योंकि इस वक्त नीड है इस बात की कि जनाब पॉलिटिकली इसको मजबूत किया जाए मुल्क को? जहाँ तक मुल्क की सालमियत, दिफा और इस्तेकाम का ताल्लुक है, हम सब पाकिस्तान के लिए खड़े हैं, पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, पाकिस्तान की फौज के साथ खड़े हैं, उसमें दो राय नहीं है। लेकिन देखें, हमारे लीडर के साथ एक्सेस, आज़ादाना एक्सेस है। क्या वो आज़ादाना अपना बयान पब्लिकली दे सकते हैं? क्या उनका बयान टीवी पे, मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया पे नशर हो सकता है? नहीं हो सकता। ये तो बहुतान जो लगा रहे हैं कि इमरान खान जो है सामने आके बयान दे। इमरान खान तक तो जो हमारी थोड़ी बहुत ही एक्सेस होती थी, हम जाते थे तारीख पे, वहाँ इमरान खान से मुलाकात हो जाती थी, वो भी पिछले 1.5 महीने से नहीं हो पा रही। तो ये पता नहीं है इस हुकूमत को क्या खौफ है इमरान खान से। पॉलिटिकल लीडर हैं, चले वो प्रिजनर है, इस वक्त जेल में है, लेकिन उनको कम से कम वो राइट तो दिए जाए ना जो एक स्टैंडर्ड जेल रूल किसी भी प्रिजनर को देते हैं। तो ये तो मैं कहता हूँ कि इमरान खान पे गिला करने का उसका कोई बयान इस किस्म का वो किस तरह बयान दें? वो उस तक न मीडिया की एक्सेस है, न सहाफियों की एक्सेस है, न पार्टी लीडर्स की एक्सेस है। स्वाय उनकी फैमिली की 2 बहनें, वो भी कभी उनको मिलने देते हैं, कभी नहीं मिलने देते। 10-15 मिनट में वो क्या करें? तो इस किस्म की बातें मैं कह रहा हूँ कि सिर्फ आवाम पे आंखों में धूल झोंकने वाली बात है। इमरान खान को जब फ्रीली एक्सेस होगी मीडिया तक तो आप देखेंगे उसके बयान। बहुत शुक्रिया आरिफ अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद थे। कुछ और पहलू भी हैं जिसमें बात करना ज़रूरी है। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हैं। जिस तरह से पीटीआई और मुस्लिम लीग नून की बात होती है, इसी तरह से इस वक्त एक मजबूत पोजीशन में जमात पीपल्स पार्टी हमें नजर आती है। मफाहिमत करने वाली पीपल्स पार्टी मजीद मामला को किस तरह से देख रही है, बात करते हैं। कुछ इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मारिया इकबाल साहिबा, आपका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है। मैडम, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। बहुत शुक्रिया सना आपका मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ करने का। इससे पहले कि हम अपने मुद्दे पर आए, मैं मेट्रो न्यूज़ से और आप
سے آپ کی پوری میٹرو فیملی جو ہے ان سے کنڈولنسز کرنا چاہتی ہوں. آج وہ دن ہے کہ مطلب بہت دنوں کے بعد جب میں اس پروگرام میں شرکت کر رہی ہوں تو آج ہمارے درمیان ہمارا پیارا بھائی جہانگیر موجود نہیں ہے, جو کہ اس پروگرام کے لیے ہمیشہ مجھے خوش آمدید کہا کرتا تھا. اللہ اس کو جنت میں جگہ دے, کروٹ کروٹ اس کو اس کے درجات بلند کرے. میری طرف سے آپ تمام لوگوں کو, اور یہ ہمارا بہت بڑا لاس تھا. تو ایز اے ہیومن آئی تھنک وی شوڈ ریمبر somebody who was present among us and now he is gone. تو پھر مدعے پہ آتے ہیں. ثنا, جیسے کہ آپ نے مجھ سے سوال کیا پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے میں, تو پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ہمیشہ سے جمہوری اقدار جو ہے ان کی پاسدار رہی ہے. اور ابھی بھی اگر اس طرح کا کوئی سوال آتا ہے کہ جو گورنمنٹس ہیں یا کوئی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ آپس میں اصلاح کی کوشش کر رہی ہیں یا باہمی مفاہمت کی یا ملاقات کی کوشش کر رہی ہیں, تو میرا خیال ہے کہ ہم ہمیشہ سے آئین کے پاسدار رہے ہیں. جمہوری جو رویے ہیں وہ سب سے زیادہ پاکستان پیپلز پارٹی اس کی پاسدار رہی ہے, تو ہم ہمیشہ اس چیز کو سپورٹ کریں گے. اگر ایسی کوئی بات آتی ہے تو فیوچر میں آپ پیپلز پارٹی کو ہمیشہ ایک مثبت رویے کے ساتھ فرنٹ لائن پہ پائیں گے. اچھا مریم, جو ایک اطلاعات آ رہی ہیں, ایک طرف مذاکرات کی بات کی جاتی ہے, دوسری طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ کہیں صدر مملکت کی تبدیلی بھی اس کی بھی باز گشت ہے. کیا ہے اطلاعات آپ کے پاس؟ سنا, میرا خیال ہے کہ یہ اس وقت موقع کا افواہ ہے, اس ٹائم پر اڑائی گئی ہے جب میرے خیال سے the whole region is been in trouble. جیسے ہم نے جنگیں دیکھی پاکستان ہندوستان کے درمیان میں, بعد میں اسرائیل امریکہ اور ایران کے درمیان میں, تو میرا خیال ہے کہ یہ اس ٹائم پہ پاکستان میں سیاسی تبدیلیوں کی جو افواہ ہے وہ پاکستان کو مزید مستحکم کرنے کے لیے, لوگوں کے دلوں میں ویسے ہی بغض لانے کے لیے یا ایک کیوس کریٹ کی جا رہی ہے, کیونکہ ہر دفعہ کوئی نہ کوئی ایک کیوس جو ہے وہ رہتی ہے اس ملک میں, جو لوگوں کو ذہنی طور پر اور ویسے بھی انزائٹی میں مبتلا رکھتی ہے. جیو پالیٹکس, ناٹ انٹرنل پالیٹکس. جی آف کورس, میرا خیال ہے کہ یہ جو جنہوں نے افواہ اڑائی ہے وہ اس وقت پاکستان کی جو صورتحال ہے خطے میں مد نظر رکھتے ہوئے وہ انہوں نے مد نظر نہیں رکھا, اور اس وقت اگین جو ہے وہ افواہ اڑائی چلی گئی ہے تاکہ جو جمہوری قوتیں ہیں ان کو ذرا تھوڑا سا دھچکا لگا کے انسرٹینٹی میں رکھا جائے, اور آگے جو مزید فیصلے ہونے جا رہے ہیں اس ملک کے, ان فیصلوں میں کیونکہ ایک صدر کی جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ پوزیشن ہوتی ہے. صدر جو مملکت ہوتا ہے اس کی ایک سے ہوتی ہے, وہ ایک بہت امپورٹنٹ آفس ہولڈ کرتا ہے. آپ کے جب پارلیمان سے بھی جو فیصلے ہوتے ہیں یا جو آپ کے سینٹ اور اسمبلی سے آخر جو ہے وہ صدر کے پاس جو ہے وہ آتے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ یہ جو اس وقت صدر زرداری کے حوالے سے ایک افواہ اڑائی گئی ہے, میرا خیال ہے کہ یہ وہ قوتیں جو غیر جمہوری ہیں اور اس وقت عوام کو کیوس میں رکھنے کے لیے انہوں نے یہ حکمت عملی اختیار کی ہے. اچھا, ایک طرف اس وقت بلاول بھٹو زرداری صاحب کا کردار جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ نظر آ رہا ہے, یوتھ ان کے ساتھ ہمیں نظر آتی ہے. دوسری طرف اگر میں انٹرنل بات کروں, کہیں نہ کہیں پیپلز پارٹی کے امیج کو سندھ میں بہت حد تک ڈیمیج بھی کیا جا رہا ہے, کچھ اس کی پرفارمنس پہ سوال بھی بہت اٹھ رہے ہیں. ایک طرف آپ کی پارٹی قیادت ہے, اور پارٹی قیادت ظاہر سی بات ہے ایگزیکٹو موسٹ ایگزیکٹو جو سیٹ پہ آپ کی پارٹی قیادت اس وقت موجود ہے, اور پھر ایک طرف بلاول بھٹو زرداری صاحب کا انٹرنیشنل جیو پالیٹکس میں کردار, دوسری طرف پارٹی کی ادر پرفارمنس جو سندھ پالیٹکس میں ہم دیکھتے ہیں. کیا سمجھتی ہیں کہ کیا پرابلم ہے؟ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ پارٹی کے اندر یا پارٹی پرفارمنس پہ سوال اٹھنا ٹھیک ہے اس وقت, یا آپ سمجھتے ہیں کہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیں, میرا خیال ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی پاسٹ میں بھی کبھی کرٹیسزم کو جو ہے نا وہ کبھی اپنی انا کا مسئلہ نہیں بنایا ہے. اگر کرٹیسزم ہوتا ہے, پازیٹیو کرٹیسزم ہے, ہمیشہ سے ہم نے اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کی ہے. جہاں تک بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بات ہے تو میرے خیال سے ایٹ ہز ایج, ایٹ دی ایج آف 36 he has performed well. میں ایز اے مطلب آپ یہ ینگ مین دیکھیں کہ اگر وہ پاکستان کے اندر رہ کے بھی پاکستان کی جو سیاست ہے اس کو دیکھ سکتے ہیں, ایک بہت بڑی پارٹی کے ہیڈ ہیں. اس کے علاوہ اگر وہ انٹرنیشنلی جا کر پاکستان کی جو ساکھ ہے اس کو مضبوط بنانے کے لیے, چاہے وہ انڈس ٹریٹی کا معاہدہ ہو, چاہے وہ کشمیر کا معاہدہ ہو, چاہے وہ جیو پالیٹکس ہو, ریجنل پالیٹکس ہو, انٹرنیشنل پالیٹکس ہو, اس کے اوپر وہ بہت کھل کے بات کرتے ہیں اور بڑا کلیئر ویژن ہے ان کا. تو میرا خیال ہے کہ ایٹ دا مومنٹ ہم اگر تھوڑا سا شخصیت کردار اس کا تعین کر لیں پیپلز پارٹی کا,
تو میرا خیال ہے کہ تھوڑی سی زیادتی ہوگی پیپلز پارٹی کے لیے کہ ہر دفعہ سراہنے کے بجائے ہم جو سننا چاہتے ہیں، کیونکہ ہم اپنی پرفارمنس 100% دینے کی کوشش کرتے ہیں، وقت کے دھارے کے مطابق اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم کرٹیسزم کو بھی ویلکم کرتے ہیں، مگر اگر اس چیز کے اوپر بات نہیں ہوتی اور پھر ایک دم سے ایک نیا مدعا اٹھا کے کرٹیسزم شروع کر دی جاتی ہے، مجھے لگتا ہے وہ پیپلز پارٹی کے لیے تھوڑی ساری مجھے میرا اس سے نا اتفاقی رہتی ہے، کیونکہ ایک چیز کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، اور جہاں تک سندھ گورنمنٹ کی بات ہے، میرا خیال ہے کہ دے ہیو ٹرائیڈ دیئر بیسٹ اوور دی ایئرز ایکچولی ٹو پرفارم، اور پاکستان کا جو حالت رہی ہے پچھلے اتنے عرصے میں، وہ ہم سب کو پتہ ہے کہ انتشار اور بے چینی کی جو ایک صورتحال اس ملک میں کریٹ کی گئی تھی اتنے سالوں سے، تو میرا خیال ہے کہ اس سارے کا ملبہ پیپلز پارٹی کے اوپر پھینکنا جو ہے وہ تھوڑا سا زیادتی ہوگی۔ لیکن میڈم اوور آل آف کورس آئی ڈونٹ نو آپ اس وقت کراچی میں موجود ہیں کہ نہیں ہیں، لیکن آپ کراچی کا وزٹ آپ کا اکثر ہوتا ہے، اب کراچی میں ہم دیکھیں تو اوور آل پوری طور پہ پیپلز پارٹی اس وقت چھائی ہوئی ہے، کہیں نہ کہیں تو پرابلمز ہیں۔ میرا جو پہلے سوال کا کنیکشن ہے اسی پہ میں بات کر رہی ہوں کہ ایک طرف آپ کی پارٹی کی قیادت بہت اچھا کام کر رہی ہے، دوسری طرف جو لوگ ہیں، جو آپ کی پارٹی کے اور لوگ ہیں جن کے پاس ذمہ داریاں ہیں، کیا پارٹی کے اندر انٹرنل ڈسکشنز میں ان کی اکاؤنٹیبلٹی پارٹی کی حد تک ہوتی ہے؟ جی بالکل، پاکستان پیپلز پارٹی اکاؤنٹیبلٹی کرتی ہے، وی بلیو ان اکاؤنٹیبلٹی ایکچولی، چیئرمین صاحب خود اس چیز کو دیکھتے ہیں، اور صدر زرداری صاحب بھی بہت اس کو آبزرو کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ کوئی بھی اگر کچھ ایسا کام ہوتا ہے وہ پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت سے بچ کے نہیں ہو سکتا ہے، اور یہ ظاہر ہے ابھی میں اس وقت اپنی پارٹی کی نمائندگی کر رہی ہوں اور نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ تو نہیں کہہ سکتی، مگر بہت سارے نام نہیں لے سکتی، بہت سارے باتیں ڈسکلوز نہیں کر سکتی، بٹ جہاں تک ہم ایز اے ڈسائپل آف دس پارٹی آئی نو کہ جہاں پہ اکاؤنٹیبلٹی کی بات آئی ہے وہاں پر پارٹی نے ایکشن لیا ہے اپنے لوگوں کے خلاف بھی، تو ہم اس لیے بھی اس چیز کو بہت زیادہ وہ نہیں کرتے۔ ہاں، پارٹی نے ہمیشہ، پارٹی کی اعلیٰ قیادت نے ہمارے جیسے ورکروں کو بھی بہت کھلے دل سے سنا اور بہت ہماری عزت کی اس لحاظ سے بھی کہ nothing has ever fallen on deaf ears، ہے نا، یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں اپنی پارٹی کے بارے میں، اور بہت کم حقیقی معنوں میں جمہوری پارٹیاں ہیں جو اپنے لوگوں کی سن کے اور ان چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس سے زیادہ میں آپ کو کیا کہہ سکتی ہوں۔ ماریہ اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں، پیپلز پارٹی سے آپ کا تعلق ہے، میرے ملک پہ حکمران آئے جو واقعی میرے ملک کے مستقبل کی حفاظت کریں۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مجھے اجازت دیجیے گا، خدا حافظ۔